بسم الله الرحمن الرحیم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم 2019 کے حوالے سے میسج ہے کہ پاکستان کو اللہ تعالیٰ کامیاب کرے عمران خان صاحب کی سربراہی میں جو ایک تبدیلی کا سفر شروع ہو چکا ہے آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے آپ نے پہلے اعتماد کیا اب آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے لیکن ساتھ ساتھ آپ کی سپورٹ کی بھی ضرورت ہے میری منسٹری کو تقریباً 100 دن سے زیادہ ہو گئے ہیں جو مجھے یہ چارج دیا گیا ہے ہم کوشش کر رہے ہیں گریون سوئنگ بھی میرے نیچے ہے وزیر اعظم شکایت سروس میں روز ہم پتہ نہیں کتنے لوگوں کو ہم سنتے ہیں میں کھلی کچہریاں بھی کرتا ہوں میری درخواست یہ ہے کہ میری منسٹری کے حوالے سے یا میرے حوالے سے اگر کوئی کسی کو کوئی شکایت ہے کہ کوئی خدا نخواستہ میرے نام پہ کرپشن کرتا ہے میرے نام پہ کوئی نام لے کے غلط کام کرنا چاہتا ہے آپ نے مجھے اس کی انفارمیشن دینی ہے آپ نے مجھے براہ راست جو ہے مجھے کال کرنی ہے میرے آفس آ کے آپ میرے سے ملیں کبھی فلانا آدمی آپ کا نام لے کے غلط کام کر رہا ہے آپ کا نام لے کے پیسے پیدا کر رہا ہے اسی طرح لوگ بدنام ہوتے ہیں تو میری درخواست یہ ہے کہ اگر پارلیمانی امور کے حوالے سے یا گریونس شکایت کے حوالے سے میرے حوالے سے کسی آدمی سے آپ کو کوئی شکایت ہو مجھ سے کوئی شکایت ہو تو آپ براہ راست میرے سے رابطہ کریں میرا نمبر بھی ہر وقت اویلیبل ہے میں آفس میں تقریباً 5 دن تو میں بیٹھا رہتا ہوں تو کوئی شکایت ہو کوئی مسئلہ ہو تو آپ نے مجھے انفارم کرنا ہے 5 روپے کی کرپشن بھی جو ہے اس کی بھی کوئی میں سمجھتا ہوں کوئی چوٹ نہیں ہے کوئی معافی نہیں ہے تو میرا نام لے کے کوئی غلط کام کر رہا ہو تو آپ نے مجھے انفارم کرنا ہے یہ نہ ہو کہ 5 سال بعد مجھے اطلاع ملے اگر آج کوئی غلط کام ہو رہا ہے آپ نے مجھے آج اس کی اطلاع دینی ہے تاکہ اس کا قلع کما کیا جا سکے اس آدمی سے پوچھا جا سکے فی الحال مجھے کوئی ایسی انفارمیشن نہیں ہے لیکن اگر آپ کو کوئی اطلاع ہے کہ فلانا آدمی غلط کام کرا رہا ہے میرا نام لے کے پیسے پیدا کر رہا ہے یا کسی کو پریشرائز کر رہا ہے کوئی غلط فون کال کر رہا ہے تو آپ نے مجھے اطلاع دینی ہے بہت شکریہ پاکستان زندہ باد